نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نماز تہجد, یہ بھی بڑا قیمتی وقت ہوتا ہے. تہجد کا معنی, قرطبی رحمہ اللہ نے اللہ تعالیٰ کے اس قول کی تفسیر میں کہا, وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا, اور رات کے کچھ حصے میں پھر اس کے ساتھ بیدار رہو, اس حال میں کہ تمہارے لیے یہ زائد ہے, نافل ہے, ایکسٹرا نماز ہے آپ کے لیے, قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں مقام محمود پر کھڑا کرے, تو بلند مقام پانے کے لیے پھر زیادہ سجدوں کی ضرورت ہے. التہجد الحجود سے مشتق ہے, حجود مصدر ہے اس کا. یہ ان کلمات میں سے ہے جن کے متضاد معنی ہوتے ہیں, جیسے اشترا کا معنی خریدا اور بیچا دونوں ہوتے ہیں نا, تو حجود کا معنی بھی حجدا یعنی وہ سویا رہا اور حجدا یعنی وہ جاگتا رہا, دونوں معنی آتے ہیں. حجدا کا معنی سویا اور جاگا دونوں ہے, یہ متضاد معنی دیتا ہے اور یہ خصوصیت عربی میں ہی ہے. تو تہجد سے کیا مراد ہے؟ جہاں تک تہجد کی بات ہے تو یہ خاص طور پر رات کی نماز کو کہا جاتا ہے. بعض لوگوں نے اس کی قید یہ بیان کی ہے کہ رات کو سو جانے کے بعد دوبارہ اٹھ کر نماز ادا کرنا تہجد کہلاتا ہے. یعنی حجدا کا معنی سویا اور حجدا معنی جاگا, یعنی سو کے جاگ کر جو نماز پڑھی جاتی ہے وہ تہجد کہلاتی ہے. ٹھیک. قیام اللیل, اب ایک ہے قیام اللیل اور ایک ہے تہجد اور ایک ہے تراوی. قیام اللیل کا معنی کیا ہے؟ رات کے کچھ حصے کو نماز اور قرآن کی تلاوت اور اللہ کے ذکر میں گزارنا چاہیے, چاہے وہ ایک گھڑی کیوں نہ ہو, پانچ منٹ کیوں نہ ہو, دو نفل کیوں نہ ہو, اور اس طرح کی کچھ اور عبادات میں وقت گزارنا قیام اللیل کہلاتا ہے. اس میں یہ شرط نہیں کہ وہ رات کا اکثر حصہ اسی طرح گزارے. یاد رکھیے, یہ بڑی خوشخبری ہے جو لوگ تھوڑی دیر بھی اسپیئر کر سکتے ہیں, اور آج کل ماشاء اللہ یہاں کی راتیں راتیں ہی راتیں ہیں, تو اس میں یعنی کہ اتنی دیر سے جب فجر ہو رہی ہو تو اس سے پہلے کسی بھی وقت, آدھا گھنٹہ پہلے بھی اگر انسان اٹھ جاتا ہے تو اس چیز کو کر سکتا ہے. مراق الفلاح میں آیا قیام اللیل کا معنی رات کا بڑا حصہ اللہ کی اطاعت میں مشغول ہو کے گزارنا, یعنی یہ بھی رائے ہے. اور کہا جاتا ہے کہ ایک گھڑی وہ قرآن پڑھے یا تسبیح سنے یا تسبیح کرے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو صبح جلدی کام پہ جانا ہوتا ہے, ان کے پاس وقت نہیں ہوتا, تو کام پہ جاتے ہوئے بھی راستے میں خوب خوب اللہ کا ذکر کرتے جائیں, تلاوت کرتے جائیں یا سنتے جائیں. ٹھیک ہے, تو وہ اس سعادت کو پا لیں گے جو رات کے وقت اللہ کی عبادت کی ہے. قیام اللیل کے معنی میں عمومیت ہے, یعنی کھڑا ہونا ہی مراد نہیں ہے بلکہ رات کو جاگ کے عبادت کرنا ہے. قیام اللیل تہجد کے معنی کی نسبت زیادہ عام اور شامل ہے, یعنی اس میں سب کچھ شامل ہے. قیام اللیل میں سب کچھ شامل ہے, اس میں وہ نماز بھی شامل ہے جو نیند سے پہلے کی اور جو سو کر اٹھنے کے بعد ادا کی جائے. یعنی قیام اللیل میں ضروری نہیں کہ آپ سو کے اٹھیں تو ہی آپ قیام اللیل کر سکتے ہیں. رمضان میں جو آپ سوئے بغیر تراوی پڑھتے ہیں وہ بھی قیام اللیل ہی ہوتا ہے, لیکن ہم عام طور پر قیام اللیل کس کو سمجھتے ہیں؟ وہ آخری حصے میں جو نماز رات مسجد میں رک کے پڑھتے ہیں وہ قیام اللیل ہوتا ہے. جبکہ تہجد کی نماز کے ساتھ خاص ہے, اس کے بارے میں دو قول ہیں. پہلا قول, رات کی مطلق نماز کو تہجد کہا جاتا ہے, اکثر فقہا کا یہ خیال ہے. یعنی رات کے کسی حصے میں بھی پڑھ لیں, عشاء کے بعد چند نفل اور پڑھ لیں, درمیان میں پڑھ لیں, جو لوگ رات بھر جاگتے رہتے ہیں وہ سونے سے پہلے پڑھ لیں یا سو کے اٹھ کے پڑھ لیں, سب تہجد ہی کہلائے گا. دوسرا قول یہ کہ کچھ دیر سونے کے بعد اٹھنا جو ہے وہ تہجد کہلاتا ہے. یعنی معنی میں اختلاف ہے لیکن اصل بات تو ایک ہی ہے نا, اور وہ کیا ہے؟ رات کی نماز. ٹھیک ہے, قیام اللیل کیا ہے؟ رات کی نماز, تسبیح, قرآن کا پڑھنا. تہجد قیام اللیل تراویح میں فرق, یہ تو اتنا ایشو رہتا ہے کچھ نہ پوچھے. ابن باز رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ نماز تراویح, قیام اللیل اور تہجد میں کیا فرق ہے, آپ ہمیں فتویٰ دیں, اللہ آپ کو اجر دے. تو انہوں نے جواب دیا کہ رات کی نماز کو تہجد بھی کہا جاتا ہے اور قیام اللیل بھی کہا جاتا ہے. کیا کہا؟
رات کی نماز کو تہجد بھی کہا جاتا ہے اور قیام اللیل بھی کہا جاتا ہے. جہاں تک تراویح کا تعلق ہے تو علماء کے نزدیک یہ رمضان کی راتوں کے اول حصے میں کیے جانے والے قیام اللیل پر بولا جاتا ہے, عشاء کے بعد جو پڑھتے ہیں اس کو تراویح کہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی خیال رکھا جاتا ہے کہ یہ نماز ہلکی پڑھائی جائے اور لمبی نہ کی جائے, یعنی یہ تراویح کی خاص خصوصیت ہے. اور اس کو تہجد کا نام دینا بھی جائز ہے, اس کو قیام اللیل کا نام بھی دیا جا سکتا ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. یعنی بیسیکلی جس وقت جو بھی پڑھے رات کو جو عبادت کریں گے وہ قیام اللیل بھی کہلاتی ہے, وہ تہجد بھی کہلاتی ہے اور تراویح بھی, خصوصاً اول رات میں تراویح ہوتی ہے. تراویح رمضان کے لیے اسپیسیفک ہے. اچھا, یہ تراویح بھی لفظ جو ہے نا بعد کی پیداوار ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی تراویح نہیں تھی, قیام اللیل ہی تھا. قیام اللیل, قم اللیل, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے, اے کپڑے میں لپٹنے والے رات کو قیام کرو مگر تھوڑا, آدھی رات قیام کرو یا اس سے تھوڑا سا کم کر لو یا اس سے زیادہ کر لو, اور قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھو, ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا, جلدی نہیں. ومن اللیل فاسجد له وسبحه لیلا طویلا, سورۃ الدہر میں آتا ہے, اور رات کے کچھ حصے میں پھر اس کے لیے سجدہ کرو اور لمبی رات تک اس کی تسبیح کیا کرو. سورۃ بنی اسرائیل میں ہے, ومن اللیل فتہجد به نافلۃ لک عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا, اور رات کو آپ تہجد کی نماز ادا کیجئے, یہ آپ کے لیے زائد نماز ہے, یعنی باقیوں کے لیے پانچ ہے اور آپ کے لیے یہ چھٹی. این ممکن ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر فائز کر دے. آغاز میں تہجد فرض تھی. زرارہ سے روایت ہے کہ سعد بن ہشام بن عامر کہتے ہیں کہ میں نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا, مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کے قیام کے بارے میں خبر دیں. تو انہوں نے کہا, کیا تم یا ایھا المزمل نہیں پڑھتے؟ میں نے کہا, کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا, بے شک اللہ عز و جل نے اس سورت کے آغاز میں رات کا قیام فرض قرار دیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں نے سال بھر قیام کیا, اور اللہ نے اس سورت کی آخری آیت 12 ماہ تک آسمان پر روکے رکھی, یہاں تک کہ اللہ نے سورت کے آخر میں تخفیف کا حکم نازل فرمایا, تو رات کا قیام فرض ہونے کے بعد نفل میں تبدیل ہو گیا. اس نے جان لیا کہ تم ہرگز اس کی طاقت نہیں رکھو گے, سو اس نے تم پر مہربانی فرمائی, تو قرآن میں سے جو میسر ہو پڑھو, چھوٹی سورت بڑی سورت جتنا بھی. اس نے جان لیا کہ یقیناً تم میں سے کچھ بیمار ہوں گے, کچھ دوسرے زمین میں سفر کریں گے, اللہ کا فضل تلاش کریں گے, بزنس ٹرپس, اور کچھ دوسرے اللہ کی راہ میں لڑیں گے, بس اس میں سے جو میسر ہو پڑھو, اور نماز قائم رکھو, اور زکات دو, اور اللہ کو قرض دو, اچھا قرض دینا, اور جو نیکی بھی تم اپنی جانوں کے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ کے ہاں پاؤ گے کہ وہ بہتر اور ثواب میں کہیں بڑی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس تخفیف کو جاری رکھنا. حضرت عائشہ سے روایت ہے, کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھی رات کو گھر سے نکلے اور مسجد میں نماز پڑھی, کچھ لوگوں نے بھی آپ کی نماز کے ساتھ نماز ادا کی, صبح کو لوگوں نے اس بارے میں بات چیت کی, چنانچہ دوسری رات لوگ پہلے سے زیادہ جمع ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسری رات بھی باہر تشریف لائے اور لوگوں نے آپ کی نماز کے ساتھ نماز پڑھی, لوگ صبح اس کا تذکرہ کرتے رہے. تیسری رات مسجد میں آنے والے اور زیادہ ہو گئے, آپ باہر تشریف لائے اور لوگوں نے آپ کی نماز کے ساتھ نماز پڑھی. جب چوتھی رات ہوئی تو مسجد نمازیوں کے لیے تنگ ہو گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر ان کے پاس تشریف نہ لائے, تو ان میں سے کچھ لوگوں نے نماز پکارنا شروع کر دیا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر ان کے پاس تشریف نہ لائے, حتیٰ کہ آپ فجر کی نماز کے لیے تشریف لائے. پھر جو فجر کی نماز پوری کر لی تو لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے, پھر شہادتین پڑھ کر فرمائے, نہیں خطبہ دیا, اما بعد, آج رات تمہارا حال مجھ سے مخفی نہ تھا, یعنی مجھے پتا تھا تم انتظار کر رہے ہو, لیکن مجھے ڈر ہوا کہ رات کی نماز تم پر فرض نہ کر دی جائے, پھر تم اس کی ادائیگی سے عاجز آ جاؤ, اس لیے میں نہیں نکلا. کتنا خیال تھا کہ امت مشقت میں نہ پڑے, ورنہ اس وقت کے لوگوں کی تو ہمتیں اور تھی, شوق شوق میں وہ پڑھ لیتے اور پھر ہم سب پر بھی ایک ذمہ داری عائد ہو جاتی. کئی لوگ کہتے ہیں نا, کیا تراویح پڑھیں, ضروری ہے تراویح پڑھنا, اور یہ جماعت سے کیوں پڑھتے ہیں آپ لوگ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے نفل اکیلے پڑھتے تھے. بھئی یہ 3 دن جو پڑھایا, یہ اس وجہ سے پڑھایا تاکہ جماعت سے پڑھنے کا بھی ایک جواز ہو. ایک خاتون بہت پریشان میرے پاس آئیں اور ماشاءاللہ بہت پڑھی لکھی سمجھدار خاتون, کہتی میں ساری زندگی
تراویح کا اہتمام کرتی رہی ہوں. ریسنٹلی کسی نے مجھے شک میں ڈال دیا کہ جی تراویح کا تو لفظ ہی نہیں ہے قرآن و سنت میں, اور جماعت سے پڑھنے کا کہاں حکم ہے, اور اس قسم کی بہت سی باتیں. اتفاق کی بات کہ انہیں دنوں میں نے ایک آرٹیکل پڑھا تھا اور ریفرنس تازے تازے مجھے یاد تھے سب, تو میں نے ان کو دکھایا تو وہ سکون میں آ گئی. کہتی تین دن سے میں مسجد ہی نہیں گئی, تین دن سے, رمضان کا مہینہ تھا یہ, کہ تین دن سے میں نے نماز ہی نہیں پڑھی کیونکہ کسی نے مجھے شک میں ڈال دی یہ ہے ہی نہیں. آپ نے اس لیے نہیں مسلسل جماعت سے پڑھوائی کہ کہیں لوگوں پہ فرض ہی نہ ہو جائے, یہ رمضان ہی کا موقع تھا. اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سب کو اس پر اکٹھا کیا, ورنہ کیا ہوتا تھا کوئی کہیں پڑھا رہا ہے کوئی کہیں پڑھ رہا ہے کوئی کہیں, تو وہ ایک اجتماعیت کی جو روح ہوتی ہے وہ پھر اس طرح پیدا ہوئی. تو اس لیے سب کے کہتے ہیں بدعت تھی, بدعت نہیں تھی کیونکہ اس کی دلیل موجود تھی. بدعت وہ ہوتی ہے کہ جس کی کوئی دلیل ہی نہیں, یہاں یہ تین دن پڑھی ہے یہ کم دلیل ہے. اور پھر آپ نے خود واضح بھی کیا کہ میں اس سے زیادہ اس لیے نہیں کروا رہا کہ فرض نہ ہو جائے تم پر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تہجد کا خوب اہتمام کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز تہجد میں اتنا قیام فرماتے کہ آپ کے قدم یا پنڈلیوں پہ ورم آ جاتا تھا. بس جب آپ سے اس کے متعلق کچھ عرض کیا جاتا تو آپ فرماتے کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں, یہ ہے شکرانے کے نفل. کہ آپ تہجد جو پڑھتے تھے اسی کو ہی شکرانہ قرار دیتے اور لمبا قیام کرتے. ہم جو شکرانے کے نام پہ نفل پڑھتے بھی ہیں تو وہ کیسے پڑھتے ہیں, کتنی جلدی جلدی پڑھتے ہیں. عبداللہ بن عمیر نے حضرت عائشہ سے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تعجب انگیز عمل جو آپ نے دیکھا ہو بیان کرے. وہ رونے لگی اور کہا آپ راتوں میں سے ایک رات کو کھڑے ہوئے اور فرمایا اے عائشہ مجھے چھوڑ دو کہ میں اپنے رب کی عبادت کر لوں. کہتی ہیں میں نے کہا اللہ کی قسم میں آپ کی قربت کو پسند کرتی ہوں, یعنی میں چاہتی ہوں آپ میرے پاس رہیں, لیکن وہ چیز بھی پسند ہے جو آپ کو خوش کر دے. کہتی ہیں آپ اٹھے, وضو کیا اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. آپ مسلسل روتے رہے یہاں تک کہ آپ کی گود بھیگ گئی, پھر روئے اور روتے رہے حتیٰ کہ زمین تر ہو گئی. اتنے میں بلال رضی اللہ عنہ نماز فجر کی اطلاع دینے کے لیے آئے. جب انہوں نے آپ کو روتا ہوا پایا تو کہا اللہ کے رسول آپ اتنا کیوں رو رہے ہیں, حالانکہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں. آپ نے فرمایا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں, آج رات مجھ پر چند آیات نازل ہوئی, اس آدمی کے لیے ہلاکت ہے جس نے ان کو پڑھا لیکن ان پہ غور و فکر نہیں کیا, اور وہ ہیں سورۃ آل عمران کی آخری آیات ان فی خلق السماوات والارض باختلاف اللیل والنہار. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تہجد نہ چھوڑنا. اللہ کے نبی جب کوئی نماز پڑھتے تو آپ پسند کرتے کہ اس پر قائم رہیں, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نیند یا بیماری غالب آ جاتی اور رات کا قیام نہ کر سکتے تو آپ دن میں 12 رکعتیں پڑھ لیتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر والوں کو تہجد کے لیے اٹھانا. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت میرے اور فاطمہ کے پاس تشریف لائے اور ہمیں نماز تہجد کے لیے جگایا, پھر آپ اپنے گھر کی طرف لوٹ گئے اور رات کافی دیر تک نماز پڑھتے رہے, تو آپ نے ہماری طرف سے کوئی آہٹ نہ سنی تو دوبارہ ہماری طرف تشریف لائے اور ہمیں پھر جگایا اور فرمایا دونوں اٹھو اور نماز پڑھو, جیسے ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں. کہتے ہیں میں آنکھیں ملتا وہ اٹھ کر بیٹھ گئے اور کہہ رہا تھا اللہ کی قسم بے شک ہم تو وہی نماز پڑھیں گے جو اللہ نے ہماری قسمت میں لکھی, یقیناً ہمارے نفس اللہ کے ہاتھ میں, وہ اگر چاہے گا کہ ہمیں اٹھائے تو ہمیں اٹھا دے گا. کہتے ہیں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ران پہ ہاتھ مارتے ہوئے تشریف لے گئے اور فرما رہے تھے ہم وہی نماز پڑھیں گے جو اللہ نے ہماری قسمت میں لکھی. وکان الانسان اکثر شیئن جدلا, حقیقت یہ کہ انسان سب سے زیادہ جھگڑالو ہے. یعنی ہم ہمیشہ اپنے لیے کوئی نہ کوئی دلیل تلاش کر لیتے ہیں جب ہم نے کوئی کام نہیں کرنا ہوتا. آخرت کی فکر کے لیے رات کو جگانا. ام سلمہ بیان کرتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات بیدار ہوئے تو فرمایا سبحان اللہ آج رات کس قدر سنگین فتنے نازل ہوئے اور کس قدر عظیم خزانے اتارے گئے, کون ہے جو ان حجروں میں سوئی ہوئی عورتوں کو بیدار کرے. اپنی ازواج کی طرف اشارہ تھا, بہت سی عورتیں جو دنیا میں لباس پہننے والی ہیں آخرت میں برہنہ ہوں گی کیونکہ بغیر لباس کے اٹھیں گے نا سب. لوگوں کو تہجد کی ترغیب دلانا, یعنی اپنے گھر والوں سے شروع کیا اور اب عام لوگوں کے لیے بھی. ابی ابن کعب فرماتے ہیں کہ جب رات کا تہائی حصہ گزر جاتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوتے اور فرماتے اے لوگوں اللہ کو یاد کرو, اللہ کو یاد کرو, سور پھونکنے کا وقت آ گیا ہے, پھر اس کے بعد دوسری مرتبہ بھی پھونکا جائے گا. موت اپنے پیش آنے والے حالات کے ساتھ آ پہنچی, موت اپنے پیش آنے والے حالات کے ساتھ آ پہنچی, یعنی موت قریب ہے تیاری کرو, یہ مطلب تھا.
سلف صالحین کا نوجوانوں کو تہجد کے لیے اٹھانا. محمد بن یوسف کہتے ہیں سفیان ثوری رحمہ اللہ ہمیں رات کو قیام کرواتے اور کہتے اے نوجوانوں قیام کرو, جب تک تم جوان ہو نماز پڑھتے رہو, اگر تم آج نماز نہیں پڑھو گے تو کب پڑھو گے. ابن عمر کہتے ہیں عبادات میں سب سے پہلی عبادت جس میں کمی آتی ہے وہ رات کو تہجد کی نماز ہے اور اس میں اونچی آواز سے قرآن پڑھنا ہے. تو یہ جو نوجوانوں کو پڑھانا ہے نا, ہمارے بچے تو فرض نماز بھی مشکل پڑھتے ہیں تو تہجد کا پڑھیں گے, الا ماشاء اللہ کچھ بچوں کو تو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے اور وہ جوانی میں ہی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. ہمیں یاد ہے کہ ہمارے والد ہمیں اس بات پہ اجازت دیتے تھے کہ اپنے فرینڈس کو رات کو اکٹھا کر لیں اور رات جاگ کر نمازیں پڑھیں. تو اکیلے اکیلے پڑھنا مشکل ہے, تو ان کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ ہم مل کے وہ اکثر بچے کہتے ہیں نا سلیپ اوور کے لیے جانا ہے یا فرینڈس کو بلانا ہے, تو ہم ٹوٹل نہ کر دیتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اپنے گھر پہ بلا لیں اور ان سے کہیں کہ مل کے تہجد پڑھیں اور ٹھیک ہے کچھ اور گپ شپ بھی, لیکن آپ دیکھیے کہ پھر ہوتا کیا ہے, عام طور پر تو پھر کھیل تماشے ہی ہوتے ہیں اور کھانا پینا. جی قیام نائٹ نہ ہونے سے بہتر ہے اگر تھوڑا سا بھی دو رکعتیں بھی پڑھ لینا کہیں اور جا کے رات گزارنے سے تو بہتر ہے کہ مسجد میں تو ہے نا, وہ فار لائف اس کی ہیبٹ بھی بن جاتی, پھر انسان کو چھوڑنے کو دل نہیں چاہتا اس چیز کو. دین کا کام جو لوگ کرتے ہیں نا ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ایکسٹرا نماز پڑھیں. اگر رات کو کسی وجہ سے نہیں پڑھ سکتے تو دن میں پڑھ لیں, لیکن صرف فرض پر نہ رہیں, نوافل ضروری ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.